خبر بے مثال ایسا خبر بے مثال ایسا خبر بے مثال ایسا خبر بے مثال ایسا خبر بے مثال ہر مرتا ہے مالا مال ایسا خبر بے مثال ہر مرتا ہے مالا مال ایسا خبر بے مثال ہر مرتا ہے مالا مال ایسا خبر بے مثال ہر سائل ہے مالا مال جن سے پلتا ہے سارا زمانہ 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 تو میں اپنے ابو کو بھی نہیں سناتا اور آپ خاموشی جو لگا کے بیٹھے کیا سوچ رہے ہیں آپ ذرا مسکرائیے کہہ دیں سبحان اللہ اور محبت سے کہہ دیں یا رسول اللہ ایسا خبر پہ مثال ایسا خبر پہ مثال ہر سائل کے مالا مال ایسا خبر پہ مثال ہر سائل کے مالا مال جن سے پلتا ہے سارا زمانہ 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 وہ ہے میرے نبی کا گھرانہ وہ ہے میرے نبی کا گھرانہ واہ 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 نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سبحان اللہ واہ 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 بھائی واہ اور آگے چلیں آگے چلیں مسکرائیں جن سے پلتا ہے سارا زمانہ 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 وہ ہے میرے نبی کا گھرانہ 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 گھرانہ وہ ہے میرے نبی کا گھرانہ کوئی مدینہ سے دور ہے کوئی غریب غریب نواز کی بارگاہ سے دور ہے لیکن دور اگرچہ ہے دل میں ہمارے آقا کی محبت تو ضرور ہے غریب نواز کی محبت ہے اولیاء کرام کی محبت ہے اب دیوانوں جہاں سے بھی صدائیں لگاتے ہیں وہ فریاد آقا تک پہنچ دے گئے میں حاضر کرتا ہوں سماعت بیٹھ جائیں آپ حضرت کو جانا ضروری تھا اس لیے وہ گئے پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی آپ کی ہم سے تو میں پڑھوں بھیا آپ لوگ فرصت پا گئے ذرا کہہ دیں یا رسول اللہ میں شعر سنا رہا ہوں سنیے گا محبت کے ساتھ ساتھ وہ ہے میرے نبی کا گھرانہ وہ ہے میرے نبی کا گھرانہ وہ ہے میرے نبی کا گھرانہ اہل حاجت نے جب بھی لگائی صدا چینل والے بھیا آپ بھی ذرا بول لیجیے کیونکہ آپ ہم لوگ سے کماتے ہیں آپ نعت ڈالیے گا لوگ سنیں گے سبسکرائبر بڑھے گا پھر آپ کے منی پرس میں پیسہ آئے گا ذرا آپ بھی بول لیجیے آپ کی بھی آواز ریکارڈ ہو جائے یا رسول اللہ حاضر کرتا ہوں سنیے گا اہل حاجت نے جب بھی لگائی صدا اہل حاجت نے جب بھی لگائی صدا خود نہ کھایا مگر سب کا دامن بھرا اہل حاجت نے جب بھی لگائی صدا اہل حاجت نے جب بھی لگائی صدا خود نہ کھایا مگر سب کا دامن بھرا ان کے دروازے سے کون خالی پھرا ان کے دروازے سے کون خالی پھرا ان کے دروازے سے کون خالی پھرا منگتوں کا ہوتا لگا ہے بھلا سارے منگتوں کا ہوتا رہا ہے بھلا سارے منگتوں کا ہوتا رہا ہے بھلا تب پہ آیا جو سوال اس کو لوٹایا نہ خالی تب پہ آیا جو سوال اس کو لوٹایا نہ خالی تب پہ آیا جو سوال اس کو لوٹایا نہ خالی جسے آتا ہے سب کو کھلانا وہ میرے نبی کا گھر نعرہ تکبیر نعرہ
رسالت خاندان رسول کائنات سبحان اللہ سبحان اللہ واہ وہ ہے میرے نبی کا گھرانا وہ ہے میرے نبی کا گھرانا اب اور آگے چلیں اور سماعت کریں ذرا محبت سے پہلے کہہ دیں یا حسین اور محبت سے کہہ دیں یا حسین میں شعر سناتا ہوں سنیے گا کہ بات جب آ گئی دین اسلام کی بات جب آ گئی دین اسلام کے بات جب آ گئی دین اسلام کے بات جب آ گئی دین اسلام کے کچھ نہ سوچا نہ پرواہ کے جان گے بات جب آ گئی دین اسلام کے کچھ نہ سوچا نہ پرواہ کے جان گے اپنے نانا کا وعدہ نبھانا ہی تھا اپنے نانا کا وعدہ نبھانا ہی تھا اپنے نانا کا وعدہ نبھانا ہی تھا کیسے ہمت اولاد قربان گے کیسے ہمت اولاد قربان گے اپنی دولت اپنی جان اپنی دولت اپنی جان کر دی مذہب پہ قربان اپنی دولت اپنی جان کر دی مذہب پہ قربان پھر بھی دیکھو ذرا مسکرانا وہ میرے نبی کا گھرانا پوچھنا پڑ رہا ہے جب کوئی زیادہ کھا لیتا ہے نا تو پلیٹ اپنے آپ کو پلٹ کر رکھ دیتا ہے کیونکہ اب ٹائم ہی نہیں اس کے پاس وہ جگہ ہی نہیں جو کھائے گا انسان اس لیے پوچھنا پڑ رہا ہے آپ تھک تو نہیں گئے نا تھکے نہیں نا ذرا کہہ دیں یا رسول اللہ شعر سناتا ہوں سنے گا وہ میرے نبی کا گھرانا وہ میرے نبی کا گھرانا دل کے دروازے پہ لکھ لو نام علی دل کے دروازے پر لکھ لو نام علی دل کے دروازے پر لکھ لو نام علی پھر نہ آئے گی تم پر مصیبت کبھی دل کے دروازے پر لکھ لو نام علی پھر نہ آئے گی تم پر مصیبت کبھی پھر نہ آئے گی تم پر مصیبت کبھی پھر نہ آئے گی تم پر مصیبت کبھی مصطفیٰ فاطمہ اور حسین و حسن مصطفیٰ فاطمہ اور حسین و حسن مصطفیٰ فاطمہ اور حسین و حسن پاک ناموں کو سن کر بلا چل پڑے پاک ناموں کو سن کر بلا چل پڑے پاک ناموں کو سن کر بلا چل پڑے نام جب لب آئے نام جب لب آئے دل کی دنیا جگمگائے نام جب لب آئے دل کی دنیا جگمگائے نام جب لب آئے دل کی دنیا جگمگائے نام جس کا جب شک سہانا وہ میرے نبی کا ایک شعر پڑھتا ہوں ان چہرے کو دیکھ کر اچھے لوگ ہیں مسکراتا ہوا چہرہ اللہ تماموں کو سلامت رکھے بہت اچھے لوگ ہیں محبت پیش کرنے والے ہیں تمام دیوانوں کے حوالے سے ایک شعر حاضر کرتا ہوں سنیے گا اگر شعر اچھا ہو تو شعر کو گرنے مت دیجیے گا سینے سے لگا لیجیے گا ذرا ایک بار مسکرا کے کہہ دیں سبحان اللہ اور ایک بار کہہ دیں یا رسول اللہ وہ میرے نبی کا گھرانا وہ میرے نبی کا گھرانا ان کے گلشن کا ہے پھول ہر سو کھلا
दीजिएगा, मेरे दिल में तसल्ली, मेरे सीने को तसल्ली मिल जाएगी, आपके दुआएं चाहिए। हाजिर करता हूं सुनिएगा। उनके गुलशन का है फूल हर सो खिला, उनके गुलशन का है फूल हर सो खिला, कोई ख्वाजा पिया कोई गौसल वरा, उनके गुलशन का है फूल हर सो खिला, उनके गुलशन का फूल, उनके गुलशन का है फूल हर सो खिला, कोई ख्वाजा पिया कोई गौसल वरा, कोई ख्वाजा पिया कोई गौसल वरा, कोई साला मसूद गाजी हुआ, कोई साला मसूद गाजी हुआ, और यहाँ देखो रहते हैं। वाह पढ़ते क्या, वाह बहुत अच्छे, उनके गुलशन का है फूल हर सो खिला, कोई ख्वाजा पिया कोई गौसल वरा, कोई साला मसूद गाजी हुआ, कोई साला मसूद गाजी हुआ, और यहाँ देखो रहते हैं साले पिया, और यहाँ देखो रहते हैं साले पिया, और यहाँ देखो रहते हैं साले पिया, अल्लाह अल्लाह इनकी शान, अल्लाह अल्लाह इनकी शान, अल्लाह अल्लाह इनकी शान, ये है जन्नत के मेहमान, अल्लाह अल्लाह इनकी शान, ये है जन्नत के मेहमान, जिनकी खुशबू से महके जमाना वो मेरे, वाह वाह वो मेरे नबी का घराना, वो मेरे नबी का घराना, ये वो है मेरे नबी का घराना, ये है मेरे नबी का दीवाना, ये है मेरे नबी का दीवाना, वो है मेरे नबी का घराना, वो है मेरे नबी का घराना, उनकी मिदगत पढ़ा और सुना कीजिए, जम को सस पीना हो कर आपको, जम को सस पीना हो कर आपको, जम को सस पीना हो कर आपको, उनकी उल्फत में हर दम जिया कीजिए, उनकी उल्फत में हर दम जिया कीजिए, तेरी किस्मत ये है अजमत, तुम करते गो उनकी मिदहत, तेरी किस्मत ये है अजमत, तुम करते गो उनकी मिदहत, लबे जारी लगे ये तराना वो मेरे नबी का घराना, मतलब पढ़ने जा रहा हूँ, बहुत अच्छा, जिसकी